أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدِ. کہہ دیں، میں پناہ میں آتا ہوں نمودار کرنے والے رب کی، شر سے جو اس نے خلق کی ہے، اور شر سے اندھیرے کے جب وہ پھیل پڑے، اور شر سے پھونکنے والوں کے گھروں میں، اور شر سے حاسد کے جب وہ حسد کرے. صدق اللہ العلی العظیم.